کہتے مجھے شدید قبض کی شکایت رہتی ہے، روٹی زیادہ کھایا کریں، کھائیں گے تو آخر نکلے گی نا کہیں سے، نسخہ کیا بتائیں، کھاؤ جتنا کھا سکتے ہو، فروٹ زیادہ کھاؤ سب ٹھیک ہو جائے گا. یہ میں نے نہیں کہا، حکیم اجمل خان مرحوم نے کہا تھا. ان سے کسی نے کہا کہ جی اس علاقے میں قبض کی بڑی شکایت ہے، کہ یہ بھوکھے رہتے ہوں گے نا، قبض نہ ہو تو کیا ہوگا، کھائیں پیئیں فروٹ کھائیں، دیکھیں قبض ٹوٹتی ہے کہ نہیں ٹوٹتی.